بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، پاکستان گوٹ فارمنگ میں خوش آمدید۔ امید ہے تمام بھائی بخیر و عافیت سے ہوں گے۔ اللہ پاک آپ کی جان و مال، عزت و ابرو اور رزق و عمر میں برکتیں عطا فرمائے۔ آج ہم جس ٹاپک پر بات کرنے جا رہے ہیں وہ ہے جانوروں کی کھرلیوں میں نمک کا ہونا کیوں ضروری ہے۔ دوستو امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئے گی۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اور کمنٹ کیجیے گا، اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، ساتھ بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ دوستو جانوروں کی کھرلیوں میں نمک کا ہونا بہت ہی ضروری امر ہے، کیونکہ نمک انسانوں، پودوں اور جانوروں کی صحت کے لیے خوراک کا ایک لازمی جزو ہے۔ نمک سوڈیم اور کلورائڈ سے بھرپور ایک ایسا ٹانک ہے جس میں جانوروں کے لیے بہت زیادہ فائدہ پنہاں ہے۔ اس کے ساتھ جانور کی صحت کے لیے کچھ اور لازمی منرلز جیسا کہ کیلشیم، میگنیشیم، فاسفورس، سیلینیم، آئرن اور زنک کی بھی نمک میں موجودگی اس کی اہمیت کو مزید بڑھا دیتی ہے۔ دودھ دینے والے جانوروں کو روزانہ دودھ بنانے کے لیے نمک کی ضرورت پڑتی ہے، کیونکہ دودھ میں موجود سوڈیم اور کلورائڈ جانور کے جسم میں دودھ بنانے کے عمل کے دوران نمک کی ضرورت کو بڑھا دیتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ دودھ دینے والے جانور، کٹڑوں اور بچڑوں میں نمک سے حاصل ہونے والی کیلشیم کی ایک خاص اہمیت ہے، جو کہ مضبوط ہڈیوں اور دانتوں کی بہتر نشو و نما کے لیے انتہائی ضروری ہونے کے علاوہ دل کی دھڑکن کو نارمل رکھنے، خون کو جمنے سے بچانے، مسلز کی حرکت اور جانور کے اعصابی اور دماغی نظام کو کنٹرول کرنے میں مددگار ثابت ہوتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ سوڈیم جانور کے وجود کی تیزابیت یا حساسیت کو کنٹرول کرتا ہے، اور کلورائڈ نظام انہضام کو کنٹرول کرنے کے ساتھ خون میں موجود تیزابیت کو بھی کنٹرول میں رکھتا ہے۔ نمک کی کمی کے نقصانات کیا ہیں؟ دوستو بظاہر عام اور سستی سی لگنے والی اس نعمت کو اگر اہمیت نہ دی جائے اور جانور کی خوراک کا لازمی حصہ نہ بنایا جائے تو اس سے بہت سے نقصانات اور مسائل جنم لیتے ہیں۔ دودھ کی پیداوار میں نمایاں کمی ہو جاتی ہے، بھوک جانوروں کو کم لگتی ہے، وزن بڑھنے کے بجائے کم ہونا شروع ہو جاتا ہے، کیلشیم کی کمی کی وجہ سے ملک فیور کا خطرہ پیدا ہو جاتا ہے، چھوٹے کٹڑوں اور بچڑوں کا ہڈیوں کی کمزوری کی وجہ سے نشو و نما نہ پانا اور پولیو کا شکار ہو جانا۔ نمک کی کمی جسم میں شدید پانی کی کمی کا بھی باعث بنتی ہے، جس وجہ سے ڈی ہائیڈریشن کا خطرہ بھی بڑھ جاتا ہے۔ جانور کا غیر ضروری چیزیں جیسے مٹی، کپڑوں، رسی وغیرہ کا کھا کر کمزور ہو جانا۔ اس کے علاوہ بار بار پیشاب کرنا بھی نمک کی کمی کی ایک نشانی ہے۔ جانور کا اپنا پیشاب پینا بھی جانور میں نمک کی کمی کو ظاہر کرتا ہے۔ بعض اوقات جانور فوڈ پوائزننگ کا شکار ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے جسم میں میگنیشیم کی کمی کا ہونا۔ نمک کی موجودگی اس مسئلے کی روک تھام اور بچاؤ میں اہمیت کی حامل ہے۔ دوستو آئیں ہم آپ کو نمک کے فوائد بتاتے ہیں۔ دودھ کی پیداوار میں قابل قدر اضافہ ہوتا ہے۔ اب پھارے سے جانور محفوظ رہتا ہے۔ جانوروں کی کھرلیوں اور سینگوں کا مضبوط ہونا۔ جانور کے بچے پیدا کرنے کی صلاحیت میں اضافہ ہوتا ہے۔ جانور کا مناسب وقت پر ہیٹ میں آنا، جس سے جانور میں وقت پر بچہ جننے کی صلاحیت کا پیدا ہونا ضروری ہے۔ خوراک کا اچھی طرح ہضم ہو کر جسم کا حصہ بننا وغیرہ۔ پاکستان سے ہر علاقے سے ملنے والے نمک کے پتھر کی ہر وقت کھرلی یا جانوروں کے سامنے موجودگی نہ صرف فارمرز کو بہت ساری پریشانیوں سے محفوظ رکھ سکتی ہے، بلکہ فارمرز کو دواؤں اور علاج پر اٹھنے والے اخراجات سے بھی بچا سکتی ہے۔ اس کے علاوہ بغیر کسی اضافی اخراجات کے دودھ میں اضافہ، قدر اضافہ آمدن میں اضافے کا بھی سبب بنتی ہے۔ دوستو امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اور کمنٹ کیجیے گا، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز چینل کو
سبسکرائب کریں، ساتھ بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکے۔ اللہ پاک آپ کی جان و مال، عزت و آبرو اور رزق و عمر میں برکتیں عطا فرمائے۔ اپنی اور اپنے جانوروں کی حفاظت کریں۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔ Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.